اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وَأَرِنَا الْبَاطِلَ بَاطِلًا وَارْزُقْنَا اجْتِنَابَهُ اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو اور عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں اسلام کے 10 بڑے واقعات کے ضمن میں کل ہماری پہلی مجلس ہوئی تھی جس میں میں نے بتایا تھا کہ اگر آسمانوں میں اور زمین کے اندر کوئی قابل قدر انتہائی وقعت اور احترام والا واقعہ ہوا تھا تو وہ ہے نزول قرآن کا واقعہ جو اللہ تبارک و تعالی نے خصوصیت کے ساتھ دنیا کو سجایا اور دنیا میں چوکی داری قائم کی آسمانوں پر خصوصیت کے ساتھ فرشتے قائم کیے پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن کو نازل کیا جس اہتمام سے قرآن کا نزول ہوا ہے اسی حیثیت سے ہم قرآن سے دور ہیں اگر اس پر گفتگو کروں تو آج کا جو عنوان ہے شاید مکمل نہ کر پاؤں اس وجہ سے صرف اشارہ دے رہا ہوں کہ نزول قرآن کی اہمیت اور اللہ تبارک و تعالی نے فقط قدر منزلت کے ساتھ اس کو نازل کیا ہم نے اسی قدر اس کو دور پھینک رکھا ہے جس کی سزا جو ہم آج بھگت رہے ہیں اسلامی لحاظ سے پھر دوسرا جو سب سے بڑا واقعہ ہم کہہ سکتے ہیں جس نے پوری امت کو ہلا کے رکھ دیا اور اس کے نتائج اگلے پچھلے پورے دور میں ہوتے رہے وہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس دنیا سے چلے جانے کا واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا واقعہ جو پوری امت مسلمہ کو اس وقت کی موجودہ اور قیامت تک آنے والی سب امت مسلمہ کے لیے ایک ایسا حزن و ملال کا واقعہ ہے جس کا کوئی اور مداوا نہیں ہو سکتا نزول قرآن سے نبوت کی زندگی کی ابتدا ہوئی تھی جہاں سے روشنی پھوٹی جا
جہاں سے روشنی چلی اور جب انتہا کو پہنچ گئی کہ ماحول سب کا سب روشن ہو گیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کعبۃ اللہ جس کا بیز اساسی طور پر توحید پر قائم ہوا تھا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکن وہدا للعالمین، سب سے پہلا گھر جو توحید کے مرکز کی حیثیت سے اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں قائم کیا وہ مکے کے اندر ہے، ببکت مبارکا وہدا للعالمین، اور ہدایت ہے اس کے اندر عالموں کے لیے۔ تو یہ ہدا للعالمین والا مکے والا گھر جو توحید کو بیس کر کے قائم کیا تھا، اس کو اس وقت کے لحاظ سے 360 بت موجود تھے جو فتح مکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پاک کی۔ فتح مکہ کے بعد آخری دور رہا 2-3 سال، 8 ہجری میں فتح مکہ، 10 ہجری مکمل ہوئی، 11واں لگا محرم سفر، محرم سفر 12 ربیع الاول، تو 11 ہجری کے 2 ماہ بس مکمل ہوئے تھے، 9 ہوا 10 ہوا، مکہ فتح مکہ 8 رمضان، 9-10 2 سال، پھر اس کے بعد 11 ہجری 12 ربیع الاول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ تو معلوم ہوتا ہے کہ 2 سال مکمل عرصہ ملا، بس 11 ہجری کو شمار کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ محرم سے مہینہ شروع ہوتا ہے ہجری، محرم سفر، ربیع الاول 12 کو وفات، یہ متفاق ہے سب کا، ربیع الاول 12 کی پیدائش میں اتفاق نہیں ہے علماء اہل علم کا، اس کے اندر اختلاف ہے، کوئی 8 کہتا، کوئی 9 کہتا، کوئی 22 کہتا، ہاں 12 مشہور ہے لیکن اتفاق علماء کا 12 کی وفات پر ہے، 12 ربیع الاول 11 ہجری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات پائے، اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ تو کام مکمل ہو گیا، مکہ فتح ہو گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری میں حج کر کے بتلا دیا، خذو عنی مناسککم کا اعلان کیا گیا، لوگو دیکھو اب میرے پاس آ کے سیکھ لو، مناسک حج بھی سیکھ لو، احکامات بھی سیکھ لو۔ کیوں؟ اللہ کے رسول نے اشارے دے دیے، ہو سکتا ہے اگلے سال میں تم سے نہ ملوں، اشارہ تھا، جانے کا وقت ہے، جو میرے سے سیکھنا چاہتا ہے وہ سیکھ لے، قریب آ جائے میرے سے، کیونکہ میں آئندہ سال تم سے نہ مل سکوں گا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپسی سفر، ذوالقعدہ ذوالحج، ذوالحج سفر کا مہینہ، حج کے ایام ختم ہوئے 13 ذوالحجہ کے، واپسی لگائی مدینہ، حج کا اختتام ذوالحج، پھر محرم، محرم کے ابتدائی ایام ہی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیمار پڑے، اور یہاں سے مرض وفات کا سلسلہ شروع ہوا ہے، جس مرض میں وفات پائی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ آخری سورہ اتری، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا۔ تو ابو بکر رونے لگے، جو نہ سمجھے وہ صحابہ، جو نوجوان تھے وہ صحابہ کہنے لگے یہ بوڑھے کو ہر وقت رونا ہی یاد آتا ہے، کبھی ہنسنا یاد نہیں آتا۔ یہاں تو اللہ تبارک و تعالی اعلان کر رہا ہے کہ دین چپے چپے پہ، گھر گھر پہ، جماعت در جماعت، جوک در جوک کر کے داخل ہو رہا ہے، لوگ داخل ہو رہے ہیں، دین داخل ہو رہا ہے، اس کی اطلاع ہے سورہ نصر میں۔ رونے کا کیا مقام ہے؟
صحابہ نے بعد میں پوچھا کہ ابو بکر اس سورت کے اترنے سے رونے کا کیا مقام ہے؟ یہاں تو اللہ نے فتح یہاں تو اللہ تبارک و تعالی نے فتح کی خوشخبری سنائی ہے. تو حضرت ابو بکر نے جواب دیا کہ تمہاری نگاہیں وہاں نہیں پہنچی جہاں میری نگاہ پہنچی ہے. یہ فتح کے ساتھ ساتھ رسول کی وفات کی خبر بھی دے رہا ہے, رسول کی وفات کی خبر بھی دے رہا ہے. کیوں؟ جب رسول دنیا میں آتا ہے تو ایک کاز کے لیے آتا ہے, ایک کام کے لیے آتا ہے, ایک مخصوص طور پر تبلیغ کے لیے آتا ہے. اور یہاں اعلان ہو رہا ہے کہ اب تبلیغ آپ کا کام ختم, آپ استغفار زیادہ کیجئے, اب اسلام پھیل گیا, مدینہ بھی فتح, مکہ بھی فتح, اطراف و اکناف کے عرب کے لوگوں تک نیوز پہنچ چکی, آپ کا کام اب ختم, آگے امت چلائے. فسبح بحمد ربک واستغفر, اب زیادہ سے زیادہ آپ حمد میں رہیے, استغفار میں رہیے. تو معلوم ہو رہا ہے کہ جب کام ختم ہوتا ہے تو اللہ نبی کو واپس بلوا لیتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع, جب کسی کی موت آتی ہے, کبھی ملک الموت اجازت لے کے داخل نہیں ہوتا, کبھی ملک الموت اجازت لے کے داخل نہیں ہوتا, نہ اس کو کبھی اجازت کی ضرورت پڑی ہے. خواہ وہ مضبوط ترین قلوں کے اندر بیٹھ جائیں, یا لوہے کا کوئی کمرہ بنا کے بیٹھ جائیں, یا شیشے کی کوئی دیوار بنا کے بیٹھ جائیں, یا ساؤنڈ پروف کمرہ بنا دے, ملک الموت کو آنے کے لیے نہ کسی اجازت کی ضرورت ہے, نہ کوئی دروازہ ایسا دنیا میں بنا ہے جو روک سکتا ہے. ایک واحد ہے انبیاء کی جماعت, جن کو ملک الموت آتا ہے تو پوچھتا ہے, اور ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ملک الموت کو بھیجا تھا تو کہا تھا کہ پوچھو, ابھی رہنا چاہتے ہو, اپنے رب کے پاس آنا چاہتے ہو, اختیار ہے تمہیں. اللہ کے رسول نے بیان کیا ایک بندہ ہے جس کو اللہ نے اختیار دیا کہ آپ جتنا چاہے رہیں, جتنی زندگی چاہے رہیں, اتنی لمبی مدت چاہے رہیں, پھر اس کے بعد میں آپ کو موت دوں گا اور اس کے ساتھ ساتھ سیدھے جنت کو چلے جائیں گے, یا نہیں تو ابھی آ جائیں میرے پاس, جنت تمہاری طلبگار ہے. تو اس بندے نے کیا جواب دیا؟ صحابہ نے بڑے اشتیاق سے پوچھا, اس بندے نے کیا جواب دیا؟ اللہ کے رسول نے اپنا نام نہیں لیا, کہا کہ ایک بندے سے ایسا ہوا. تو صحابہ نے اشتیاق سے پوچھا, اس بندے نے کیا جواب دیا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندے نے رب کی ملاقات کو منتخب کر لیا ہے. تو ابو بکر زار زار رونے لگی. تو صحابہ نے کہا کہ ابو بکر تو کچھ نہیں سمجھتے, ہمیشہ روتے ہی رہتے ہیں, اللہ کے رسول کسی بندے کی بات کر رہے ہیں اور ابو بکر ہیں کہ رو رہے ہیں. جب صحابہ نے پوچھا کہ اس بات سے آپ کو رونا کیوں آیا, مزاج شناس ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ وہاں کوئی اور بندہ مراد نہیں ہے, وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوست تھے, یار غار تھے, ہم نشین تھے, مزاج سمجھتے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو بڑی گہرائی کے ساتھ بہت جلد سمجھ جاتے تھے. اسی لیے صحابہ پکار اٹھے, کانا افہم, یہ ہم سب میں فہیم تر آدمی, سب سے زیادہ سمجھ بوجھ رکھنے والا اسلام کے لحاظ سے ہمارے اندر ابو بکر ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا, میرا جانے کا زمانہ قریب ہے, اور یہ ایسا حادثہ ہے, ایسا واقعہ ہے, نہ دنیا میں, نہ اس سے پہلے کبھی ہوا نہ ہوگا. اگر آسمان کو اپنے ٹکڑے ہونے کا اختیار ہوتا تو اللہ کے رسول کی وفات پہ ٹکڑے ہو جاتا, رونے کا اختیار ہوتا تو زار زار روتا. فما بکت علیہم السماء والارض, آسمان نہ رویا, اسے رونے کا اختیار,
لیکن جس حادثے نے انسانیت کو پوری دنیا کو ہلا کے رکھا ہے، یہ صرف ایک مسلمانوں کا نہیں، یہ پوری امت کا نہیں، یہ پورے انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا واقعہ ہے۔ ہم مسلمانوں کے تو نبی ہیں ہی، لیکن خیر کے لحاظ سے، اخلاق کے لحاظ سے، مدد کے لحاظ سے، ایک دوسرے کے خیال رکھنے کے لحاظ سے، لوگوں کو امن دینے کے لحاظ سے، لوگوں کے اندر اچھائی پھیلانے کے لحاظ سے، دنیا کے اندر کوئی انسان ان سے نہ مقابلہ کر سکتا ہے، نہ کبھی آیا نہ آئے گا، تو مکمل پورے انسانیت کا نقصان ہے۔ اسی لیے آج بھی مائیکل ہارٹ نے کتاب لکھی دی ہنڈریڈ، 100 دنیا کے بڑے آدمی، اور وہ بہت بڑا تاریخ دان ہے، اس دور کا، اس دور کا نہیں، 19ویں صدی کا سب سے زیادہ ماہر تاریخ دان، جس کے تاریخ دانی پر اہل مشرق نہیں بلکہ مغرب بھی پورا پورا اعتماد کرتے ہیں، تاریخ میں اپنی زندگی کو کھپایا، پھر اس کے بعد ایک تاریخ ساز کتاب لکھی جو دی ہنڈریڈ کے نام سے مشہور ہوئی، 100 دنیا کے بڑے آدمی، اور معیار بنایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنوں کے جانے کے بعد ان کے کام کا اثر کتنی دیر تک انسانوں کے اوپر رہا، جانے کے بعد ان کے کام کا اثر، اس حیثیت سے اس نے گریڈ تقسیم کی، اول نمبر پہ کون آئے، دوسرے نمبر پہ کون آئے، تیسرے نمبر پہ کون آئے، چوتھے نمبر پہ کون آئے، گریڈ تقسیم کی۔ کیا مطلب؟ جو کام دنیا میں کیے، اپنی حیات میں کیے، ان کے جانے کے بعد وہ کام اتنا اثر کر گئے کہ بہت زمانہ وہ کام ان کے اوپر اثر انداز ہوتا رہا انسان۔ تو اپنے عیسائی ہونے کے باوجود پہلا نام لایا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رکھا، نہ مسلم تھا نہ اسلام سے پکا دشمن ہے، رقیق الزامات جس طرح سلمان رشدی نے کیا تھا، تسنیمہ نسرین نے کیا تھا، اسی طرح اسلام کے خلاف کتابیں لکھنے والا ہے، کوئی اسلام پسند بھی نہیں ہے۔ بعض غیر مسلم ہوتے ہیں جو اسلام پسند تو ہوتے ہیں، آپ سمجھ رہے ہوں گے اسی طرح کوئی ایک لہاڑ بھی اسلام پسند ہوگا، نہیں، اسلام کا سب سے بڑا دشمن تھا، ایسے ہی رقیق الزامات کیے تھے امہات المؤمنین پر جس طرح سلمان رشدی نے کیا ہے، لیکن پھر بھی جب تاریخ لکھا اور تاریخ میں سب سے پہلا نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا، کیوں؟ اس وجہ سے انہوں نے جو کام کیا ہے اس کا دیر پا اثر اتنی دیر رہا کہ کائنات کے اندر کوئی اور شخصیت نظر نہیں آتی جن کے جانے کے بعد بھی کام کا اثر باقی رہے۔ یہ صرف اور صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جن کی 23 سالہ زندگی کا ایک لمحہ ایسا مصروف ترین تھا، کائنات کا ملٹی ملینر کیوں نہ ہو، اس کا لمحہ بھی ان لمحوں کے مقابلے میں کوئی چیز معنی نہیں رکھتا۔ ان کی وفات صرف مسلم امت کی نہیں، پوری انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات 12 ربیع الاول کا دن، سیرت النبی میں نے بڑے تفصیل کے ساتھ گفتگو کی ہے، مجھے صرف کیا ہے واقعات کے کچھ روشنی پہلوؤں پہ روشنی ڈالنا ہے مجھے، تاکہ آپ ذہن تازہ کریں۔ میں نے بہت تفصیلی گفتگو واقعات پہ پچھلے رمضانوں میں کی ہیں، اب میں صرف ہنٹ دے رہا ہوں، آپ ذہن تازہ کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پیر کے دن 12 ربیع الاول کو ہوئی تو دنیا تاریک ہو گئی۔ حضرت ابن عباس، انس ابن مالک، اس طرح کے چھوٹے صحابہ جو بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت بڑے
اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ علم حاصل کرنے والے مشہور ہوئے. لیکن اس زمانے کے لحاظ سے یا تو نوجوان تھے یا تو خدمت گزار تھے. انہوں نے کہا کہ جب اللہ کے رسول ہجرت کے بعد مدینے میں داخل ہوئے تو اس سے روشن ترین دن ہم نے نہیں دیکھا, اور اللہ کے رسول مدینے میں وفات پائے تو اس سے انتہائی تاریک ترین دن ہم نے نہیں دیکھا. ہر طرف خاموشی, غم کا عالم, یقین نہیں, دل ماننے کو نہیں چاہ رہا. صحابہ گمسم, عمر کی تلوار ننگی کھڑی ہوئی اور عمر کہہ رہے ہیں, کوئی کہے منافق کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو یاد رکھو میں اس کا سر قلم کر دوں گا. یہ اسی طرح گئے ہیں جس طرح موسیٰ 40 دن کے لیے بنی اسرائیل کو چھوڑ کے گئے تھے. عمر جیسی شخصیت لیکن وقت پر سنبھل نہ سکی, وقت پر دھچکا اتنا بڑا تھا, حادثہ اتنا بڑا پیش آیا تھا, شخصیت عمر سنبھل نہ سکی. ان کی زبان سے یہ نکل گیا کہ کوئی منافق یہ کہے کہ محمد الرسول اللہ وفات پائے ہیں تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا. یہ بھی آئی نہیں اسی طرح گئے ہیں جس طرح موسیٰ بنی اسرائیل کو چھوڑ کے چند دنوں کے لیے گئے تھے. واپس آئے, ایک شخصیت نظر آتی ہے اس میں, وہ بارعب شخصیت عمر کے سامنے بھی بہت اونچی نظر آتی ہے لیکن ڈیل ڈول کے حساب سے بہت کمزور لاغر قسم. وہ ہیں سیدنا ابو بکر صدیق, جن کا حلیہ بیان کیا جاتا ہے نہ لمبے تھے بلکہ چھوٹے پن میں خد کے کچھ کم ہی تھے, جسم نہ جسیم تھا بلکہ نحیف اور دبلا پتلا, حتیٰ کہ کمر تو اتنی ڈھیلی کہ تہبن باندھتے تھے تو تہبن کھڑتا نہیں تھا, اتر اتر جاتا تھا. جس طرح پتلی کمر والوں کا مسئلہ ہوتا ہے وہ چڑھاتے چڑھاتے, اس زمانے میں بیلٹ کا تو رواج نہیں تھا, اب تو بیلٹ ڈال کے ذرا ٹائٹ کر لیتے ہیں, تو چڑھاتے رہتے ہیں, کمر اتنی پتلی تھی. اسی وجہ سے وہ حدیث مشہور ہے نا آپ کو, جو بعض لوگ اپنی منمانی تاویلات کے لیے رکھ دیے ہیں کہ ٹخنے سے نیچے کپڑا نہ رکھو, تو ابو بکر کو اجازت تھی تو ہم بھی رکھیں گے. ابو بکر کو ہرگز اجازت نہیں تھی, غلط طریقہ دراصل آپ کے ذہنوں میں ڈالا جا رہا ہے. اصل میں مسئلہ حضرت ابو بکر صدیق کا یہ تھا کہ وہ تہبن پوری کوشش سے اوپر کرنے کی کوشش کرتے تھے لیکن کمر اتنی پتلی تھی کہ بار بار نیچے ہو جاتا. اب اس سے ڈر کے آ کے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ اللہ کے رسول انتہائی کوشش کرتا ہوں پھر بھی ٹخنے کے نیچے چلا جاتا ہے, کہیں اس پر عذاب تو نہیں ہوگا؟ تب اللہ کے رسول نے کہا کہ ابو بکر تم ان میں سے تھے ہی نہیں کبھی, تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حضرت ابو بکر نے کوشش ہی نہیں کی, ان کو اجازت تھی بغیر فخر کہ اگر تم چاہو تو ٹخنے کے نیچے چھوڑ لے سکتے ہو. اللہ کی قسم یاد رکھو ٹخنے کے نیچے چھوڑنا ہی فخر ہے. اب اس میں بغیر فخر یا فخر کی بات ہی نہیں آتی. آج ہمارے لوگ سمجھتے ہیں یہ بہت معمولی چیز ہے, اور کیا ہے علماء اور ملاؤں کا کام ہے, وہ آدھی پنڈلی پہنے جی, وہ ٹخنے کے اوپر پہنے, میں تو چمار لگوں گا, میں تو کچرے والا لگوں گا, پینٹ بھی اتنی نہیں ہے ٹخنے کے اوپر ہے, کوئی آفس میں نہیں جمائے گا. یہ سب خام خیالی ہے, اللہ کی قسم یاد رکھیے, صاف حدیثیں بخاری و مسلم کی موجود ہیں, جو ٹخنے کے نیچے لٹکاتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا. جس کو رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ جنت جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بندہ اپنے عمل سے جنت نہیں جا سکتا جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت نہ ہو جائے. صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول کیا آپ بھی؟ کہا کہ ہاں میں بھی, میں بھی نہیں جب تک کہ اللہ کی رحمت نہ ہو جائے. اور اللہ کے رسول نے یہ بھی فرمایا کہ حشر کے میدان میں ٹخنے سے نیچے رکھنے والے کی طرف اللہ رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے. جان لو کتنا بڑا گناہ ہے, ہم نے اس کو معمولی سمجھ رکھا ہے, منمانیاں کرتے پھرتے ہیں. لباس لباس ہے لیکن لباس میں حرام حلال ہے,
حرام لباس نہ پہنو. تو غرض کے ضمن میں بات آئی تو میں کروں گا, مجھے ذرا چارہ نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ زیادہ وقت لے لیتا ہوں, میں کیا کروں, بعض نصیحت کی باتیں آتی ہیں تو وہاں سے گزروں, خاموشی سے گزر نہیں سکتا, یہ میرا اپنا مسئلہ ہے. تو غرض کے حضرت ابو بکر نحیف بھی تھے, لاغر بھی تھے, دبلے بھی تھے, گڈے بھی تھے, لیکن ایمان کے لحاظ سے سراپا سراپا ایمان تھے, فہم و فراست کے لحاظ سے سراپا فہم تھے. وہ آئے اس وقت اگر تنہا پوری کائنات میں اس حادثے کو جھیل گیا, سنبھال گیا, تو وہ صرف اور صرف ایک شخصیت ہے, حضرت سیدنا ابو بکر صدیق. کون ہے, کون ہے؟ ابو بکر صدیق. ہمیں عجیب مسئلہ ہے, باطل نظریات کے شیعہ لوگوں کو دیکھیے, بچے سے بھی اگر ان کے پوچھیں کہ ان کے 12 امام کے نام کون سے ہیں وہ بتا دے گا. اس کے بچے سے بھی پوچھ لیں تمہارے 12 امام کے نام کیا ہیں وہ بتلا دے گا. ہم اہل سنت کا نعرہ لگانے والے 4 خلفاء کا نام صحیح طور پہ معلوم نہیں, بولتے ہی نہیں. ہم اپنے مذہب اور عقیدے سے اتنے دور ہیں, ہمیں پیار ہی نہیں ہے. یہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے جو اس حادثے کو سنبھالا اور آ کے ثبت کیا اس معاملے پر, اس بات کے ساتھ تصدیق کی موت آنی جو تھی وہ آ چکی. اللہ دو موتیں جمع نہیں کرے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جو موت آنی تھی وہ آ چکی. لوگوں یاد رکھو, من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت. جو کوئی محمد کی عبادت کیا کرتا تھا وہ جان لے کے محمد وفات پا چکے ہیں. کیا خطبہ دیکھیے, کیا الفاظ دیکھیے, کیا انتخاب دیکھیے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرنے کے لیے نہیں بھیجے گئے, ان کی پوجا پاٹھ نہیں ہے, ان کی اطاعت ہے. اطاعت انسان ہے, نبی بن کے آئے ہیں, تو ان کی وفات بھی حقیقت ہے. ہمارے آج کے اتنے جھگڑے, سن سکتے ہیں یا نہیں سن سکتے ہیں, قبر سے جواب دیتے ہیں یا نہیں دے سکتے, موت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے, نور تھے یا بشر تھے, یہ ایک جملے میں تمام معاملات کا حل ابو بکر صدیق نے رہتی دنیا تک قیامت تک کے لیے بخاری کے اندر نوٹ کروایا. یہ بخاری میں واقعہ موجود ہے. ابو بکر صدیق نے کہا کہ من کان یعبد محمدن, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عبادت کیا کرتا تھا, تو معلوم ہوا عبادت نہیں ہو سکتی ان کی, ان کی اطاعت ہے, عبادت اللہ کی, عبادت اللہ کی. تو اسی لیے اطاعت پلس محبت رسول کے لیے ہو تو وہ اتباع بن جاتا ہے. اطاعت پلس محبت رسول کے لیے ہو تو وہ اتباع بن جاتا ہے. کیا مطلب اتباع؟ رسول کو کرتا ہوا دیکھو تو کرنے لگ, بس حکم کا انتظار نہ کرو. واجب ہے, سنت ہے, مستحب ہے. ہم نماز پڑھتے ہیں, سنت ہے بھائی. داڑھی رکھنا سنت ہی نا مولوی صاحب, جنت کو نہیں جائیں گے کہ داڑھی نہیں رکھے تو. اچھا کچھ کو بولتا ہوں بھائی, سنت ہے نا, تمہارے اتباع کا تقاضا ہے کہ سنت کو نہ چھوڑو, اسی کا نام اتباع ہے. ہر حرکت کو اپنانے کی کوشش کرو. ہم تو سمجھ گئے سنت کا مطلب ضروری نہیں, نہیں کرنا ہے سنت کا مطلب, لیکن وہی کھانے میں آئے تو میٹھا کھانا سنت کبھی نہیں چھوڑتے. اپنے مطلب کی بات کے لیے سنت کبھی نہیں چھوڑتے, اپنے لیے مار پڑتی ہے تو وہاں سنت کا نام چھوڑنے کا ہے, چھوڑ دو یہ سنت ہے. یہی اطاعت اور محبت اللہ کے لیے جمتا ہے تو عبادت بن جاتی ہے. بات اچھی طرح سمجھی, اطاعت پلس محبت رسول کے لیے ہو تو اتباع,
اطاعت پلس محبت اللہ کے لیے تو عبادت. کیوں؟ اللہ کی اتباع نہیں کی جا سکتی, رسول کی عبادت نہیں کی جا سکتی, اللہ کی اتباع نہیں کی جا سکتی. اتباع کا مطلب ہے پیچھے پیچھے چلنا, اتباع کا مطلب ہے جیسے کرتا ہے ویسے کرنا. تم اللہ کو دیکھتے ہی نہیں تو اتباع کیسے کرو گے؟ اللہ کی اتباع نہیں ہو سکتی, رسول کی عبادت نہیں ہو سکتی. رسول کی اتباع ہوگی, اللہ کی عبادت ہوگی. تو اسی لیے فرمایا کہ من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات, وہ تو مر چکے ہیں. ماتا میں نہیں کہہ رہا ہوں, میرے الفاظ نہیں, جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں. ابو بکر صدیق یار غار, جن کے لیے اللہ کے رسول نے تصدیق کیا, لو كنت متخذا قليلا لاتخذت ابا بکر خليلا, اگر میں اپنی دنیا کی زندگی میں کسی کو جگری دوست بناتا تو ابو بکر کو بناتا, لیکن اللہ کو میں بنا چکا ہوں, خلیل کا درجہ دے چکا ہوں, تو میں ابو بکر کو بھی نہیں بنا سکتا, وہ میرے بھائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھ جتنے بھی حسن سلوک کیے ہیں, میرے ساتھ جتنے بھی اچھا سلوک کیے ہیں, میرے ساتھ جتنے بھی اچھا انعام یا تحفہ مجھے دیے ہیں, میں ان سب کا حق ادا کر دیا, لیکن ابو بکر کا حق ادا نہ کیا, ادا نہ کر سکا. اس کا حق اللہ ہی ادا کرے گا. ایسی فضیلت والا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تصدیق شدہ دوست, لفظ کیا کہہ رہا ہے, قدمات مر چکے ہیں. ومن کان یعبد اللہ, اور جو کوئی اللہ کی عبادت کر رہا ہے, یاد رکھو فإن اللہ حی, وہ زندہ ہے, لا يموت, اسے کبھی موت آنے والی نہیں ہے. یہ سننا تھا. پھر اس کے بعد آیت پڑی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ وہ تمہارے لیے رسول ہیں, جیسے اس سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے ہیں. اب اماتا, اگر وہ مر جائیں, او قتلن, یا قتل کر دیے جائیں, شہید ہو جائیں, انقلبتم علی اعقابکم, کیا تم اپنے پاؤں کے بل ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے اسلام سے. ومن ینقلب علی عقبیہ, جو کوئی اسلام سے پھرے گا اپنے ایڑیوں کے بل, اللہ تبارک و تعالی اس کو تنبیہن کہہ رہا ہے, تم اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکو گے. فلن یضر اللہ شیئا, اللہ کو کوئی ضرر نہیں پہنچے گا تمہارے جانے سے. یہ آیت پڑھی تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ میرے تو پاؤں کے نیچے سے دم نکل گئے, زمین اندر سے مجھے کانپنے لگی, میرے پاؤں میرا جسم اٹھانے سے انکار کر دیا, دھڑام سے گر پڑے. جب حقیقت واضح ہو, رسول نہیں ہے, اب وفات پا گئے, اب تک تو یقین نہیں تھا, دل کو بہلا رہے تھے, لیکن جب ابو بکر نے یہ آیت پڑھی اور اس طرح سمجھایا تو اس وقت عمر کی فقہ بھی پکار اٹھی کہ ابو بکر جو کہہ رہے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں, اور سچ کی حقیقت جب مجھ پر آشکارا ہوئی تو پاؤں میرا جسم اٹھانے سے انکار کر گئے, میں دھڑام سے نیچے گر گئے. واقعہ سب سے بڑا واقعہ, صحابہ کے لیے بھی نیا, ان کو پتا نہیں تھا کہ رسول کی وفات کے بعد رسول کو کیسے کفنایا جائے, کیسے دفنایا جائے. کبھی دیکھا تھا نہ کبھی سنا تھا, پریشان حال تھے, ہر کوئی غم سے دل بھرا ہوا تھا. آج بھی کوئی سنتا ہے, اگر وقت کے لحاظ سے کتنا ہی فاصلہ کیوں نہ ہو جائے, ایک امتی کے لحاظ سے دل کے اندر اگر محبت کی ایک رمق بھی باقی رہ گئی تو کانپ اٹھتا ہے یہ دل. جس ہستی کو موت نے نہ چھوڑا تو ہم اور تم کون ہو, کس پر ترا ہے تمہیں, کس پر سمجھ لیو ہو کہ تم دائمی. دنیا کی زندگی میں اس طرح مگن ہو گیا کہ تمہیں کبھی موت ہی نہیں آنی ہے, اپنی نوجوانی پہ یوں فخر ہو کوئی کبھی بڑھاپا ہی نہیں آنا ہے.
نہیں نہیں اگر کوئی شخص دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ رہتا تو وہ صرف اور صرف ایک قابل شخص تھا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہی نہیں رہے تو پھر کسی کے لیے دائمی زندگی یہاں کی نہیں ہے۔ وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ، ہم نے کسی کے لیے، کسی بشر کے لیے، کسی انسان کے لیے ہمیشگی کی زندگی دی ہی نہیں۔ اے اللہ کے رسول، آپ بھی مریں گے اور یہ بھی دشمن بھی مرے گا، أَفَإِن مِتَّ، آپ بھی ایک دن اس دنیا سے جائے گی، وہ بھی جو دشمنی میں آگے بڑھ رہے ہیں، کیا رہ جائیں گے؟ ان کو بھی میں بلاؤں گا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات، اب صحابہ میں سب سے عظیم تر صحابی جنہوں نے اس کو جھیلا، جنہوں نے اس حادثے میں بھی ثابت قدم رہے، حضرت ابو بکر صدیق خلافت پہ بیٹھتے ہیں تو دوسرا بڑا حادثہ ہوتا ہے۔ وہ کون سا حادثہ ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ خلافت پہ بیٹھتے ہیں تو سب سے پہلی اطلاع آتی ہے کہ اطراف عرب کے اندر دو تین لوگوں نے نبوت کا اعلان کر دیا ہے، نبی یہاں وفات پائے، ابھی پریشان حال ہیں، سمجھ نہیں آ رہی ہے، لیکن اطلاع آ رہی ہے کہ اطراف عرب کے اندر بعض بدبخت لوگ اٹھے ہیں جن کا نعرہ یہ ہے کہ میں بھی نبی ہوں، اور ان کے پیچھے بھی لوگ جا رہے ہیں۔ اسی میں ایک طلحہ بن خویلد اسدی ہے جس نے نعرہ لگایا، اور یہ نعرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری زمانے ہی میں لگا چکا تھا۔ اللہ کے رسول نے ضرار بن ازور کو بھیجا، جاؤ اس سے مقابلہ کرو۔ وہ صحابی گئے اور لڑائی گھمسان کی ہوئی، لیکن یہ بچ نکلا، اور جب یہ سامنے آیا تو صحابی نے آگے بڑھ کے وار کیا، اور وار اس کو کاری نہیں لگا، زخم تھوڑا سا ہوا، بعد میں اچھا ہو گئے، اور صحابی وہاں سے آ گئے جب اللہ کے رسول کی موت کی اطلاع آ گئی۔ میدان کو وہیں پہ چھوڑا اور اللہ کے رسول کی وفات کے لیے پھر ریٹرن پہنچ گئے۔ تو لوگوں میں یہ مشہور کر دیا گیا کہ طلحہ بن خویلد پر ہتھیار اثر نہیں کرتا، ہتھیار اثر نہیں کرتا، جس طرح آج ہمارے لیے کیا ہے جھوٹے موٹے قصے، ہمارے لیے کیا ہے جھوٹی موٹی فضیلتیں کرامتیں مشہور ہو گئی ہیں، کیوں؟ تمہارا عقیدہ بگاڑنے کی، کبھی ہوا ہی نہیں ہوگا، لیکن اعلان کر دیا جاتا ہے کہ فلاں کی درگاہ میں کبھی لائٹ بجھی ہی نہیں۔ ارے میرے بھائی، لائٹ آئی کب؟ ہاں، بجھنے کا سوال بعد کا ہے، جب لائٹ نہیں تھی تب کیا تھا؟ ذرا عقل سے سوچو، فلاں کی قبر پہ رات ہوتے ہی پانی آتا ہے جاتا ہے۔ ارے وہ سائنس کا معاملہ ہے، تم قبر نہیں مندر رکھ دو تب بھی آئے گا جائے گا، وہاں سے اس کو کوئی چیز نہیں ہے۔ غلط باتیں مشہور کر دیتے ہیں، اور عوام ایسی اندھی کہ سیدھے سیدھے ان کی کرامت کو قبول کر لیتی۔ فلاں کہتے ہیں کہ فلاں میں سے کیا ہے، بارش ہو رہی تھی لیکن کوئی ایک قطرہ بھی نہیں گرا۔ نہیں گرا ہوگا، بلڈنگ میں چھت کے نیچے کھڑ کے وہ بیان کر رہے ہوں گے، سیدھی بات ہے، کون سی غلط بات، ایک کرامت ہے۔ ایسے ایسے عقلوں سے بالکل بعید۔ ایک مرتبہ سن رہا تھا، ایک صاحب کہہ رہے ہیں ہمارے پیر کہیں ہندوستان کے اسی مدراس کے کہیں گاؤں میں کوئی خبر ہے جہاں پر بچھو رہتے ہیں، اور وہ بچھو کسی کو ڈنگ نہیں مارتے، اور صاحب قبر سے پوچھ کے لے جاؤ تو وقت بتانا کہتے، اتنے وقت کو لے کو جا رہا ہوں صاحب، بولے تو جاؤ بولتے کہتے، وہ وقت ہوتے ہی ڈنگ مارتا کہتے، پھر انہیں نہیں تو نہیں مارتا کہتے۔ کیا عجیب مسئلہ ہے، آپ نے کبھی کہیں سنا ہے ایسا ہو سکتا ہے؟
ذہن قبول کرتا ہے. وہی پلاسٹک وغیرہ کے بچھو بنا کے رکھ دیے ہوں گے, اندر مشین سیٹ کر دی ہوگی, آج تو کیا ممکن ہے. ہاں بھائی ٹائم سیٹ کر دیا ہوگا, پوچھتے ہی وہاں پر مجاور ٹائم سیٹ کر کے دے دیتا ہوگا, چلو جی جاؤ, اس کے بعد وہ ڈنگ مارتا ہوگا. اگر وہ زہریلے ہوتے گورنمنٹ چھوڑ دیتی, زہریلے بچھو قبر کے اوپر چھوڑو, بولتی قبر کے اوپر بچھو ہیں تو وہ ولی ہوئے کہاں سے پہلے, وہ تو عذاب قبر کا مسئلہ نظر آ رہا ہے کچھ. لیکن عقل اندھی ہوتی ہے, تقدس کے طور پہ بیان کر دیا جائے تو عقل اندھی ہوتی ہے, فوراً قبول کر. ایسا ہی کچھ معاملہ طلحہ بن خویلد اسدی کا بھی تھا. اس نے کہہ دیا کہ ہتھیار اثر میں وار بچ گیا حضرت زرار کا, لیکن بعد میں یہ مشہور کرنا شروع کر دیا کہ مجھے ہتھیار کا اثر ہی نہیں ہوتا, تو لوگ جوک در جوک اندر داخل ہونے لگے اس کو نبی مان لے. اور اللہ کے رسول کی وفات بھی ایک بہانہ بن گئی, بہت سے کمزور مسلمان بھی پہنچ گئے. اب اس کا ایک جھتا ہو گیا, بہت بڑا لشکر ہو جو مدینے کے لیے خطرہ بن رہا تھا. ابو بکر صدیق نے پھر دوسرا واقعہ رونما ہوا ہے, وہ کیا ہے انشاءاللہ کل کی مجلس میں رکھتا ہوں. ھذا وباللہ التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد, اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. Welcome, oh Ramadan, you are honored, oh month of the Quran, it is Ramadan. Oh, one who sleeps, stand up and declare the oneness of Allah, the oneness of Allah. Oh, one who fasts, stand up in prayer at night, and Allah will forgive, Allah will forgive. Welcome, O Ramadan, you are honored, O month of the Quran, it is Ramadan. O you who believe, give charity for the pleasure of Allah, the pleasure of Allah. Oh, you who believe, read the Quran every night of Ramadan, night of Ramadan. Welcome, O Ramadan, you are honored, O month of the Quran, it is Ramadan. Oh, you who believe, look out for the night, most blessed of all nights, most blessed of all nights. Oh, you who believe, take hold of this night, and lament to Allah, lament to Allah.